अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक बहुत शोर है। मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी है, सोशल मीडिया पर भी है। चौधरी परवेज लही के साहबजादे मोनस लही के इस बयान के बाद कि उन्हें जनरल बाजवा ने कहा था कि आप लोग पीटीआई में जाएं। और वो सारी कहानी और स्टोरी तो आपको पता है कि चौधरी साहब की जो डील है या चौधरी साहब का जो लेन देन का मामला है या चौधरी साहब को जो सहूलतें पीडीएम दे रही थी वो सारी डन हो गई थी। और वो मुश्तरका उम्मीदवार थे पंजाब के कि पंजाब में चौधरी परवेज लई पीडीएम के जो हैं वो वज़ीर आला होंगे। लेकिन अचानक चौधरी शहजाद साहब को कहे कि जो सुबह वो घर से निकले तो बजाय चौधरी साहब की तरफ आने के वो बनी गाला चले गए। तो इतनी बड़ी जो तब्दीली थी उस वक्त उसकी समझ नहीं आई थी कि कहाँ चीज़ें डन, कहाँ दुआए खैर, कहाँ माजी के तलख हकीकतें भुलाकर एक दफा फिर शरीफ बरादरान से लेकर आसफ अली जरदारी और बहुत सारे दूसरे लोग जो हैं वो परवेज अली को साथ मिलाकर और उनको जिरेला बना रहे थे। तो यहाँ पे अचानक हुआ क्या, कौन सी ऐसी बड़ी वजह बनी, कौन सी ऐसी बड़ी ताकत बनी? उस वक्त कुछ लोग कह रहे थे जी किसी ऑफिसर का तो फोन आया, लेकिन वो किसी रिटायर्ड ऑफिसर का फोन आया है। कोई कुछ कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था, लेकिन चौधरी मोनस लही के मुंह से जब ये बात निकली, ये खबर निकली, तो ये एक बहुत बड़ा धमाका हुआ। माजी में हुआ जो हुआ, लेकिन क्योंकि चौधरी साहब अभी भी वजीर आला है तो ये एक नई बहस छिड़ गई है कि जो पिछले फरवरी से कह रहे थे कि हम लोग न्यूट्रल हो गए हैं और अपनी आखिरी तकरीर में एक धमाकादार तकरीर थी जिसमें दूसरों को बड़ी बड़ी नसीहतें कर गए थे। मशरकी पाकिस्तान को भी सियासतदानों के खाते में डाल गए थे और बहुत बड़ी बड़ी दूसरी बातें कर गए थे जनरल बाजवा साहब। और साथ में ये भी कह गए थे कि जी हमें जानवर कहा गया, हमें मीर जाफर कहा गया, मीर सादक कहा गया, लेकिन हम लोग अपनी बात पर अड़े रहे और हमने जो फैसला कर लिया था उस पर डटे रहे। हमारा फैसला ये था कि हम न्यूट्रल हो गए हैं, हमारा सियासत में कोई तल्लुक नहीं है, सियासत से कुछ लेना देना नहीं है। और ये बातें भोली भाली कौम जो है वो काफी हद तक उन पर यकीन भी कर रही थी कि डेफिनेट बाजवा साहब जो हैं जाते जाते अपना गंद अपने साथ लेके जा रहे हैं। तो इसलिए उस पे लोग काफी हद तक यकीन कर रहे थे, काफी हद तक उनकी जो वो तकरीर थी उसको अप्रिशिएट कर रहे थे। लेकिन अब सवाल यहाँ पे उठ रहा है, बड़ा सख्त सवाल उठ रहा है कि क्या ऐसा था? वफाकी वजीर दाखिल राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि चौधरी मोनस लही के बयान ने फौज के सियासत से दूर रहने के मौक़िफ़ पर शक उठा दिया है, बल्कि उन्होंने तो फौज से वजाहत मांग ली है। लेकिन अब मुझे ये समझ नहीं आती कि फौज मुज़ाहमत देगी, क्योंकि वो फौज के हवाले से तो नहीं कह रहे, लेकिन एटलीस्ट बाजवा साहब का नाम लेकर कह रहे हैं। तो अब फौज और बाजवा दोनों एक साथ तो नहीं है। एटलीस्ट मेरे ख्याल में फौज अब बाजवा साहब से पाक हो गई है, साफ हो गई है। मतलब बाजवा साहब जो हैं वो कूच कर गए हैं, गुमनामी की जिंदगी में और गुमनाम अंधेरों में कहीं खो गए हैं। मुझे नहीं लगता कि अगले 2 4 6 महीने उनके बारे में हमें पता होगा कि वो इस वक्त कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा अ, चल रहा है, बहस चल रही है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों एक जो चीज मुझे जो करनी है ना, वो वजीर दाखिला का कहना है कि जनरल बाजवा अपनी भरपूर मुलाजमत तो गुजार चुके हैं, इनका फायदा नुकसान मैटर नहीं करता। उन्होंने अदारे की तरफ से कौम के सामने एक मौकफ इख्तियार किया कि सियासत से कोई तल्लुक नहीं है। अब चौधरी मोनस लही के मौकफ पर शक उठा दिया है, इसकी वजाहत होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है, इसकी वजाहत जो है वो होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप इसको इग्नोर कर जाएं, बिल्कुल वजाहत होनी चाहिए। हमें और कौम को यकीन है कि असली क़यादत अदारे और कौम के साथ जो कमिटमेंट की है वो दुरुस्त और काबिल एहतराम है। वज़ीर दाखिला ने कहा कि बिल्कुल जायज़ मुतालबा है कि वजाहत होनी चाहिए, क्योंकि मोनस लही के बयान से तो पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन भी मुतासर हो गए हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है। पंजाब की 17 सीटों पर इमरान खान की जीत और मरियम नवाज का इतनी कामयाब दौरे, इतना कामयाब कैंपेन का रिजल्ट, 17 सीटें इमरान खान जीत जाए, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। कि क्या वाकई ही जनरल बाजवा साहब से वो न्यूट्रल थे या अंदर खाते से इमरान खान को भी राजी कर रहे थे और पीडीएम के साथ भी गेम कर रहे थे? और अगर ऐसा है तो फिर पंजाब के जिमनी 17 सीटों पर जो इमरान खान साहब जिमनी इलेक्शन जीते थे, जो उस वक्त कहा जा रहा था कि शायद पीडीएम महंगाई कंट्रोल नहीं कर पा रही, तेल की कीमतें बढ़ाई हैं, बहुत सारे दूसरे मसाइल हैं, इस वजह से हुआ है। मुझे लगता है वो इस वजह से नहीं हुआ था, बल्कि वो उन्होंने बाजवा साहब की मेहरबानी थी इमरान खान पर, जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ था।
یہاں پہ اس کی وضاحت اس لیے بھی ضروری چاہیے تاکہ کلیئر ہو جائے کہ عمران خان، اور پھر اس کے بعد عمران خان کی جو سیٹیں تھیں وہ سوائے گیلانی صاحب کے صاحبزادے اور کراچی میں ایک سیٹ کے تمام کی تمام سیٹیں عمران خان جیت گئے تھے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ عمران خان کو نیچرل ووٹ پڑا ہے، عمران خان کی پارٹی کو نیچرل ووٹ پڑا ہے، پی ٹی آئی کو مہنگائی، پی ڈی ایم کو مہنگائی کے خلاف ووٹ پڑا ہے، یا پھر یہ شفقت تھی والد محترم کی جو اب نہیں رہے ادارے میں، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہے۔ یہ لگتا ہے کہ باجوہ صاحب ہر صورت پنجاب میں پرویز علی اور عمران خان کو دینا چاہتے تھے، اور شاید کسی حد تک بیلنس بھی کر رہے تھے، یہ ایک وجہ تھی بہت بڑی۔ اچھا، دوسری طرف ایک اور دھماکہ خیز خبر یہ ہے کہ عمران خان ضد لگا کے بیٹھے ہیں کہ مجھ سے بات کرو، میں لنگڑا، میں لولا، میں نہ ٹرن جوگا، نہ میں اٹھن جوگا، نہ میں بہن جوگا، واش روم بڑی مشکل جانا، خدا دا واسطہ جے میرے نال گل کرو، اور اگر تسی میرے نال گل نہ کیتی تے پھر میں اسمبلیاں توڑ دیاں گا، کہ بھئی اگر آپ نے مجھ سے بات نہ کی، میں چل نہیں سکتا، میں معذور ہوں، ٹانگ میں گولیاں لگی ہیں، تو خدا کے واسطے آؤ مجھ سے بات کرو، میں چل نہیں سکتا، رحم کرو، اور اگر تم لوگوں نے رحم نہیں کیا نا تو پھر میں اسمبلیاں توڑ دوں گا۔ یہ میں آپ کو پہلے سے بتا رہا ہوں۔ عمران خان صاحب ہر حالت میں فیس سیونگ چاہتے ہیں کہ ان کو کسی نہ کسی طرح سے فیس سیونگ مل جائے۔ یہ عمران خان کا اب مشن ہے کہ خدا را اب مجھے لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے اور جینے کے قابل چھوڑ دو۔ جب سب دروازے بند ہو گئے تو اب بڑے بڑے یوٹیوبر کے ساتھ فیس سیونگ کے لیے راستہ کھولنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ مختلف یوٹیوبروں کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کر رہے ہیں، میڈیا پر بھی ان کی آواز جو ہے وہ ایسا ایسا بند ہوتی جا رہی ہے۔ عمران خان کا کل جدوجہد بیساکھیوں پر تھی، اور وہ بیساکھیاں باجوہ صاحب جو ہے وہ اپنے ساتھ لے گئے ہیں، اور وہ باتیں ثابت بھی ہوئی ہیں، کیونکہ دیکھیں باجوہ صاحب کا جو یہ مونس علی کا جو بیان تھا نا، وہ ثابت کرتا تھا کہ عمران خان کی بیساکھیاں ہوئی ہیں۔ اگر عمران خان سے مذاکرات نہیں ہوں گے، یعنی مذاکرات کی پیشکش مسترد کر گئی ہے، یہ فیصلہ بھی نواز شریف صاحب نے کرنا ہے کہ عمران خان سے مذاکرات کرنے ہیں یا نہیں کرنے۔ یہ بھی ظاہر ہے پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے اتنے بڑے جو فیصلے ہیں وہ نواز شریف صاحب کے جھولی میں پھینک دیتے ہیں، اور میرا ذاتی خیال ہے، میری جتنی ملاقاتیں ہیں نواز شریف صاحب سے، نواز شریف صاحب کبھی دروازے تو بند نہیں کرتے، لیکن کیونکہ عمران خان ایک سیاسی لیڈر نہیں ہے، اس لیے عمران خان صاحب جو ہیں وہ مجھے نہیں لگتا کہ ان کو نواز شریف صاحب سے بھی کسی قسم کی کوئی رحم کی اپیل کرنی چاہیے، اور وہ وہاں سے بھی کہیں ایسے ہی نامراد نہ لوٹے۔ نواز شریف صاحب ایک بڑے دل کے، بڑے ذہن کے اور بڑے وفادار انسان ہیں۔ وہ گھر پہ آئے انسان دشمن کو بھی جھولی جو ہے نا بھر کے دیتے ہیں، لیکن کیونکہ عمران خان کا ظرف، عمران خان کا پرابلم ذاتی حیثیت میں جو عمران خان نے ظلم زیادتیاں کی ہے، وہ تو شاید میاں نواز صاحب معاف کر دے، لیکن انہوں نے جو ظلم اور زیادتیاں اس وقت کی ہیں ملک پر، اور ملک جو جس حالت میں اس وقت ہے وہ ناقابل معافی ہے، اور عمران خان کا سیاست میں اب کوئی کام بھی نہیں ہے، عمران خان کا سیاست میں کوئی رول بھی نہیں ہے، کیونکہ عمران خان دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، دو بہت بڑی سیاسی قوتیں ہیں، اور دو بہت بڑی سیاسی قوتوں کے ساتھ ساتھ حقیقتیں ہیں، ان کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، پاکستانی سیاست سے نکالا نہیں جا سکتا۔ بہت دفعہ کوشش کی جنرل مشرف نے، جنرل ضیاء الحق نے، کہ کسی طرح سے ان کا پارٹیوں کو ختم کر دیا جائے۔ مشرف نے تو ایک دفعہ دونوں پارٹیوں کو ختم کر کے ایک اپنا سسٹم بھی بنا لیا تھا، اور اس کے بعد پھر پاشا صاحب، اور پھر وہاں سے ہوتی ہوتی یہ باجوہ صاحب، عمران خان کی صورت میں بھی ایک آپشن بنایا تھا، لیکن وہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ جو اکٹھے کر کے باندھ کے جو ہوتے ہیں نا لوگ، ان کو ایک پارٹی بنائی جاتی ہے، وہ صرف ایک حکومت ہی چل سکتی ہے، اور اس کے بعد ان کا جو ہے نا وہ ریوڑ وہ جانوروں کا وہ خود بخود اپنے اپنے گھروں میں واپس لیتا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی ہی حقیقت ہے، سیاسی حقیقت ہے، ان میں ہی قابلیت ہے کہ یہ ملک کو آگے لے کے جا سکے۔ آج یہ بھی ثابت ہوا کہ 70 سال سے ان سیاستدانوں کو عوام کی نظر میں کون برا بناتا تھا، وہ بھی جاتے جاتے باجوہ صاحب بنا گئے تھے۔ تو عمران خان صاحب جو ہے اب ظاہر ہے میرے خیال میں آرام ہی فرما لے تو بہتر ہے، سیاست ویاست ان کا کام نہیں ہے، ان کی بس کی بات نہیں ہے۔ اب وہ بس لوگوں کو قصے کہانیاں سنائیں کہ ان کو فائرنگ کیسی ہوگی، گولیاں نیچے سے کتنی گئی، اوپر سے کتنی گئی، اس کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ دوستو اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دے، خدا حافظ۔